أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه. اکثریت کے چہرے سے تھکن نمایاں ہے، میں دیکھ رہا ہوں، اور تھک جانا کوئی تہمت نہیں، شیوہ بشریت ہے، تقاضۂ جبلت ہے. اگر دل چاہ رہا ہو تو کچھ باتیں کروں، ورنہ دو جملے مصائب کے پڑھ دوں. آت کے ہر زی نفس کے لیے ایک کلیہ بتایا ہے، وہ بشر ہو یا معصوم، امتی ہو یا نبی، محجوج ہو یا حجت. اللہ کہتے ثم تردون الی عالم الغیب والشہادہ فینبئکم بما کنتم تعملون. فرمایا مرنے کے بعد اس کی طرف لوٹو گے جو غیب کو بھی جانتا ہے، حاضر کو بھی جانتا ہے. فینبئکم بما کنتم تعملون، وہ تمہیں بتائے گا کہ کس نے کیا کیا عمل کیا. اب جو جاگ رہا ہے اپنے مقدر کی طرح، وہ میری آنکھوں میں آنکھیں رکھے. سپیکر نیچے آئے، پتا نہیں کیوں، تھوڑا سا اونچا نہیں ہو سکتا یہ. چلو بس کچھ بہتر ہوا، بابا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کیا بتا رہی ہے؟ کسی بھی عمل کرنے والے، کسی بھی مرنے والے کے متعلق دنیا میں فیصلہ نہیں ہو سکتا. یہ صرف تیری میری بات نہیں، میں نے نبیوں کو دیکھا ہے. کوئی کہتا ہے السعی منی والاتمام من اللہ، میں نے کوشش کی، تکمیل اللہ جانے. کوئی کہتا ہے ان ادری ما یفعل بی ولا بکم، مجھے نہیں خبر کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا، امت کے ساتھ کیا ہوگا. اب اگر آخری بندے تک میرے سامعین جاگ گئے ہیں تو سر اٹھائیں، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں، سینہ پھیلا کے گدن پر کی بات لکھنا لاؤ دل پر. ہر عمل کرنے والا، چاہے وہ کوئی ہے، نبی ہے، امتی ہے، وہ یہی کہتا ہے میں نے کوشش کی، نتیجے کی خبر اللہ کو. کائنات عالم میں بس علی ایسا ہے، اور پچھلے مرنے والوں بیٹھے ہو یا جنگل میں، پوری کائنات عالم میں صرف شاہ نجف وہ ہے جس نے اپنی عدالت خود لگائی، علی نے قیامت کا انتظار نہیں کیا، عدالت بھی خود لگائی، منصف بھی خود بنا، اور اپنا فیصلہ خود کیا کہ فوزت برب الکعبہ. آدم سے عیسیٰ تک جانے ان کا کام جانے، میں اعلان کرتا ہوں میں کامیاب جا رہا. کس کی زبان کا یہ جگر ہے؟
سعید بھائی سعید بھائی سردار عاشق خان جملہ بولنے لگا ہوں. ہاں اب پتہ نہیں خریدار کتنے ہیں, اللہ کرے ہر شخص خریدار ہو, کوئی بچہ بھی اس قافلے سے بچھڑنے نہ پائے. آدم سے عیسیٰ تک ہر کوئی کہتا ہے میں نے یہ کیا, آگے اللہ جانے, آگے اللہ جانے, اللہ کو پتا. علی کہہ رہا ہے مجھے پتا ہے کیونکہ میں زبان ہی اللہ کی. ہاں علی والے سے داد لینا کوئی بات ہی نہیں ہوتی, نہ کمال ہوتا ہے. ہاں لیکن اب جگا لیا میں نے تمہیں, اب کچھ سمجھانا چاہتا ہوں. ہاں دیکھو یہ جو کہا علی نے میں کامیاب ہو گیا, وہ کامیابی کیا ہے علی کی؟ میں لڑک پن میں تھا, علی بادشاہ کی مسجد کے سامنے بیٹھا ہوں, لڑک پن سے ہی میں نے عظمت تلاش کی نوید. وہ کامیابی کیا ہے؟ علماء کے مختلف حسنین اقوال ملے. کسی نے کہا چونکہ شہادت ملی ہے محراب مسجد میں, یہ علی کی کامیابی ہے. پھر کچھ ورق کھولے, کسی نے کہا چونکہ تکمیل ہوئی منصب کی, منصب کے کمال کی کامیابی ہے. کسی نے کہا رسول سے بچھڑا ہوا تھا علی, ضرب نے ملانے کا سامان کر دیا. قافلے کی مجبوری کون نبھا رہا ہے یہ میں نہیں جانتا. ہاں جو جواہر علمیہ سمیٹنے کا ہنر جانتے ہو, شہادت کو علی کامیابی کہے گا؟ جس کی محبت پہ مر جانے والا بستر پہ شہید ہے. محمد ٹھیک ہے نا, غلط تو نہیں کہہ رہا میں. تو اب صاحب شاہ جی رسول کے زمانے والے گھروں سے نکلے, وادیاں طے کی, پہاڑوں پہ چڑھے, پہاڑوں سے اترے, میدان جنگ میں گئے, دشمن کو للکارا, کچھ زخم لگائے, کچھ کھائے, گرے, مر گئے, پھر شہید. شہید. اور رسول کہتے ہیں جو میری آل کی محبت پہ مرا اپنے نہ گھر کو چھوڑے, نہ سفر کرے, نہ تلواریں اٹھائے, آرام دے بستر پہ ان کا ہو کے مر جائے شہید مرا. سارے سارے اٹھا کے بیٹھو, میری آنکھوں میں آنکھیں رکھنا, وزن پر وہ خطیب نہیں جو زمین گیر ہونے دے. ہاں کسی کے یہاں عذر شرعی ہے, تکلیف ہے, وہ جا سکتا ہے, لیکن جو ذکر کے صاحبان میں بیٹھے گا پھر اس کی آنکھیں میری آنکھوں میں رہیں گی. وہ افضل ہاشمی شہادت کے لیے بیتاب ہوگا جس کی محبت شہادت ساز ہو. ٹھیک ہے نا, جس کی محبت شہادت بانٹتی ہو. بہت افضل آج میں شہادت کی طرح میں غلام غازی عامر نہیں, یہ خیال غلط ہو گیا. دوسرا تھا منصب. ہاں تھوڑا سن لینا مگر جاگ کے ستھرا. منصب ان کے محتاج ہیں, یہ منصب کے محتاج نہیں.
منصب کل شروع ہو رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ یعنی یہ نبوت ہو، رسالت ہو، امامت ہو، ولایت ہو، خلافت ہو، یہ کل کی کہانی ہے، یہ ازل سے پہلے کے ہیں. تو اس وقت کیا کمی تھی ان میں؟ اللہ اکبر، سر اٹھانا. جب بظاہر چوتھی جگہ علی آئے ممبر پہ، بظاہر چوتھی جگہ، دیکھو ظاہر میں بھی سردار صاحب چوتھی جگہ ہے، باطن میں بھی چوتھی ہے. سناٹا چھا گیا. علی بادشاہ کا سعید زیدی میں نے فرمان پڑھا ہے، زہیر بھائی فرماتے من لم یقل انی رابع الخلفاء فعلیہ لعنت اللہ، فرماتے جو مجھے چوتھا خلیفہ نہ مانے اس پہ اللہ کی لعنت. مولا وہ کیسے؟ فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، پہلا آدم، فرمایا ہارون اخلفنی فی قومی، دوسرا خلیفہ ہارون، یا داؤد ان جعلنا کا خلیفۃ فی الارض، تیسرا داؤد، چوتھا میں علی. جی، اور چونکہ ہوا یہ تھا کہ رسول کے بعد پہلے آنے والے نے وہ جگہ چھوڑ دی تھی جہاں رسول بیٹھتے تھے، اس سے نچلی سیڑھی پہ بیٹھا، یعنی اندر کے مفتی نے فیصلہ دیا کہ تو اس جگہ نہیں بیٹھ سکتا. پتہ نہیں کیا سن رہے ہو. اس لیے ایک سیڑھی چھوڑ کے بیٹھا، دوسرے نے پہلے کے احترام میں دوسری سیڑھی چھوڑ دی. تیسرے نے اس والی سیڑھی چھوڑ دی، ممبر کی سیڑھیاں تمام ہوئیں. اب اعلان ہوا کل علی بیعت لیں گے. ساری رات سوچتی رہی بشریت، ہاں یہ کوئی تھکا ہوا ہے تو دل میں گالیاں سعید زیدی کو دینا، مجھے نہیں، کیونکہ اس نے کہا یہ فضائل پڑھنے ہیں اور پوری مجلس پڑھنی ہے. ہاں ہاں، ورنہ میں تو کچھ راتیں ایسی آئی ہیں تاریخ اسلام میں ظہیر بھائی کہ کوئی نہیں سویا، جیسے خیبر کے میدان میں کوئی نہیں سویا. اعلان ہو گیا تھا نا لو یہ تن رایت غدن رجلن، کل علم مرد نہیں، پہلے بھی ساڑیوں والیاں نہیں لڑتی رہی. ترجمہ صحیح کرنا چاہیے، یہ راجولن پر شہزاد ویسیا جو دو زبریں ہیں، یہ تنوین عوامت کہلاتی ہے. کل علم عظیم مرد کو دوں گا. خدا کی قسم، علی کی نگری کی قسم، علی کی دھرتی کی قسم، ابو تراب کی تراب کی قسم، بہت پچھتائے گا وہ شیعہ قیامت کے دن جو شیعہ ہو کر دنیا میں یا علی نہیں کہتا. چائے گا آگے، اس میں ڈنڈی نہ مارا کرو، اسے کوتاہی نہ کیا کرو.
कल नहीं, वो सारी बात नहीं करनी, साजन मकसद की तरफ पढ़ना है। कोई नहीं साया साहब शाह मैदान खैबर में, मैंने बड़े बड़े साहबा के कॉल पढ़े हैं। असल मैदरी कि तमन्ना थी सिराज साहब, अलम मुझे मिले, अलम मुझे मिले, अलम मुझे मिले। मैंने वहां से मसला समझा क्या कि अगर अलम उठाना पीता तो होता, साहबी तमन्ना क्यों करते। जी चाहे। और दूसरी यही रात, दूसरी यही रात जब ऐलान हुआ कल अली बैत लेंगे, सोच में रात गुजर गई, बिस्तर पे करवटों के सफर में गुजरी, पहलू टेक ही नहीं रहे, मैं बिस्तर से कांटे निकल आए। क्या सोच रहे थे यार, सीढ़ियां खत्म हो गई, अब अली मिंबर के साथ टेक लगा के खड़ा रहेगा, कोई नया मिंबर बनवाएगा। अल्लाह अकबर। बस इधर ख्वाबे गफलत से सूरज ने आंखें मली, जो लोगों के खरीदार थे उनके लिए। इधर ऐनुल्लाह ने घर में नजरें फेरी, इन्नमा युरीदुल्लाह की अबाओड़ी, यूफून बिन नजर की खबा पहनी, नसर मिनल्लाह व फतह करीब का अमामा सर पे रखा। अंगुश्तरी दे बे अंगुश्त की, डूबे हुए चांद को नालैन का पैबंद बनाया। चेहरे सही नजर नहीं आ रहे थे, अब हर चेहरा मेरी निगाहों की जद में है। खुदा के समरे हुए ने खुद को खुद संवारा, सिल गई। दर खुला इल्म के दर का, से निकलने वाला आज घर के दर से निकला। हैं? हाँ हाँ, हुबदार के दिल से खेलता हुआ,
شک کرنے والوں کے وسوسوں کو نالین سے کچلتا ہوں. پہنچا مسجد عربی میں, سناٹا چھا گیا, ہوا رک گئی, فضا ساکن ہو گئی, آسمانوں کو چکر بھول گئے, زمین محور سے ٹھہر گئی. تسبیح پڑھنے والے فرشتوں کا دانا فضا میں رک گیا. حوروں کو عبادت بھول گئی, کائنات میں سناٹا. جبریل کے منہ سے نکلا چشم بددور استاد محترم,
सही नहीं। हाँ अब ठीक है। नारे तकबीर अल्लाह नारे निशाने सन्नाटा पहले था जो ही मोहम्मद मुस्तफा की जगह पे अली बैठे लो तादाद लोगों की हालत पता क्या हो गई। हाँ और शायद इसी तरह खुले मुंह कयामत का मुंह खुल जाता। हर हर हमद है उस खुदा के लिए कि आज हक अपने मकाम पर लौटा। सरदार साहब वो बोलने लगा हूं मैं शिराज साहब अजम मेहदी कादम बेटे के कल इस वक्त तक ये सारा मजमा खड़ा होकर भी नारे लगाए कीमत नहीं होगी उसकी ना इतना वक्त है इसलिए वसूल कर लेना वही कीमत होगी। अली फरमाते हैं छोटी सोच के लोगों यही सोच रहे हो कि मैंने मोहम्मद की जगह का एहतराम नहीं किया वहीं बैठ गया। फरमाओ अहमको अक्ल के दुश्मनों वला तो कदम याला खातम नबूवत फमा हाल अला फरमा मैंने ये कदम मोहम्मद के कंधों पर रखा। लकड़ी की क्या हकीकत है अल्लाह अकबर। हाँ भैया आपकी ज़ियाफ़त ईमानी के लिए तो चार फिक्र में बहुत ही है पर अब बात जो करनी थी वो आप करने लगा हूं। कतार बार लोग आ रहे हैं यदुल्लाह का हाथ फैला हुआ है अब्द के रूप में गोया अल्लाह की बैत हो रही है। आ, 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 आ। जो सोचो कि खुद बुद मैं यहां से महसूस कर रहा हूं आयत पढ़ता हूं सूरह फतह इसी नूर का आधा पहला हिस्सा। एक नूर के दो हिस्से हैं ना नबी अली।
میں نے کہا اس نور کے آدھے کا پہلا آتا بیعت لے رہا ہے, آیت آ گئی ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ. اے محمد جو تیری بیعت کر رہے ہیں, تیری نہیں اللہ کی بیعت کر رہے ہیں. اس لیے میں نے سردار صاحب کہا کہ بندے کے روپ میں بظاہر عبد کی ہو رہی ہے, حقیقت میں معبود کی ہو رہی ہے. آتے ہیں ہاتھ رکھتے ہیں, ملاتے بھی ہاتھ رکھتے ہیں, ہاتھ رکھتے ہیں, ہاتھ رکھتے ہیں, جا رہے ہیں, جا رہے ہیں, جا رہے ہیں. ساسا بن سوہان عبدی اس کا نمبر آیا, اس نے بیعت کی وجہ ہاتھ جوڑے. مولا تھوڑا سا ٹائم چاہیے, تھوڑا سا بول سننا. ہاں درس دے رہا ہے ہم جیسوں کو. کہتا ہے سینتہا وما زانت کا رفعتہا وما رفعت کا وہی احوج الیک من کا الیہا فتوبا للخلافت. کہتے یاری تو نے خلافت کی زینت بڑھائی ہے, اس نے تیری زینت نہیں بڑھائی. اب خود میرا بھائی تھک گیا, شہید بھائی تھک گیا, اب کل سے 15 منٹ پڑھوں گا آئندہ. نہیں تم تھک ہی گئے ہو نا. ہاں زینتا تو نے زینت دی خلافت کو, وما زانت کا اس نے نہیں دی, رفعت وما رفعت کا تو نے خلافت کو رفعت عطا کی, اس نے تجھے بلندی نہیں دی. وہی احبا جو الہ کا من کا الہا وہ تیری محتاج ہے, تو خلافت کا محتاج. کہتے یہ سارے تجھے مبارک دے رہے ہیں, میں کہتا ہوں خلافت تجھے مبارک, تجھے علی نے قبول کر لیا. ارادے جو نہیں بولے گڑبڑ. ہاں ختم کرنا ہے. یہ میں نے کیوں سنایا تمہیں, جنہوں نے کہا منصب کی وجہ سے کہا فستو برب الکعبہ, یہ منصب کی خواہش کرے گا. رہ گیا رسول. قرآن نے رسول کو شمس, علی کو قمر کہا. سورج ڈوب بھی جائے تو چاند سے اوجھل نہیں ہوتا. یار کسی نے حیات پڑھی ہوگی, کسی نے سائنس پڑھی ہوگی, کسی نے شریعت پڑھی ہوگی, ہماری نظروں سے سورج غائب ہوتا ہے چاند کے سامنے. علی سے اوجھل کب ہے نبی؟ رہ گیا خدا کی ملاقات, جس کا چھوٹا بیٹا کعبے کے سامنے کھڑا ہو کے دعائے عرفہ میں کہہ رہا ہے متا غبتا حتا تحتا جائے دلیل, تو حسین کی نظروں سے غائب کر دیا ہے. مجھے
سمیٹنا پڑ گیا. میرے طرف دیکھنا یہ ساری چیزیں تو ہو گئی ساجد وجاہت غلط. صاحب شاخر کہا تو ہے شہنشاہ نے, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اب جو وہ کامیابی میں نے ڈھونڈی ہے بتا دوں, کسی کم ظرف نے اسے اللہ کہا تھا. علی نے کہا یا کمبر علی بالحطب والنار, لکڑیاں لے آ آگ جلا. جب جلانے لگا نا انصاری کو, اس کمبخت نے اپنے اولاد سے کہا اے یہ جلا رہا ہے مجھے, ولا یعذب بالنار الا رب النار, آگ کا عذاب سوائے آگ کے رب کے کوئی نہیں دے سکتا. یہی ہمارا اللہ ہے, ہو حی لا یموت, یہ وہ حی ہے وہ زندہ ہے جسے موت نہیں آئے گی. پتہ نہیں تو کیا سن رہا ہے یار. اب نصیریوں کے خاندان میں یہ خیال پنپ رہا تھا علی کو موت نہیں آئے گی, علی کو موت نہیں آئے گی, علی کو موت نہیں آئے گی. فرشی علی عرشی علی سے نادم تھا, شرمسار تھا کہ میں تجھے منوانے آیا اپنے آپ کے تو نہیں. اس کمبخت نے مجھے اللہ کہا, اب علی تلاش میں تھا کس طرح اسے اللہ ثابت کروں, ادھر تلوار نہیں. علی نے کہا رب کعبہ کی قسم میں کامیاب. ثابت کر دیا کہ میں دنیا سے جا رہا ہوں, حی لا یموت کوئی اور ہے. بس 43 منٹ میں مجھے اپنا فضائل سمیٹ لینا پڑا. 40 ہجری کا رمضان, بڑی بےتابی سے کوفے میں علی نے گزارا. اللہ اکبر. بس چند لمحے جاگ جاؤ, گھنٹے سوے کا مہمان ہے علی. اپنے گھر میں ایسے پھرتے تھے جیسے کسی پرائے گھر میں, صرف یہ کرتے تھے سیدوں غیر سیدوں ننگے سر بیٹھ کے رونے والوں, کبھی حسین کا گلا چومتے, کبھی سوئی ہوئی زینب کا سر چومتے. سے کہہ دوں سر تک تو خیر تھی پہلے بھی چومتے تھے, کبھی کبھی سوئی بیٹی کی کلائیاں چومتے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ عظمت اللہ. رونے والے کبھی کبھی شام کی ملکہ کی آنکھ کھلتی, رو کے گدی بابا رمضان تو پہلے بھی آتے رہے, یہ رمضان مجھے برباد کرنے تو نہیں آیا. اللہ اکبر. اور آج کی رات جس میں بیٹھے ہو اس طرح بے چینی عروج پر تھی, دو رکعت پڑھتے ہیں پھر باہر نکلتے ہیں, افق کی طرف دیکھتے ہیں, ٹھنڈی سانس لے کے کہتے ہیں ابھی دیر ہے. اللہ اکبر. جو علی کے بچوں کو اس کے بابا کا پرسا دینے آیا ہے وہ ایک لمحہ میری طرف دیکھے گا. ابھی بھی کچھ وقت رہتا تھا, کمر باندھی
حجرے سے نکلے, حسرت کی نظر ایک ایک گھر پہ ڈالی, چلنے لگے. جبریل نے تاج سدرہ پہ پھینک دیا, استاد محترم آج مسجد میں نہ جائیں. ہاں وقت نہیں کہ میں تفصیل سے بیان کروں, کائنات کی ہر شے نے وقت کی حجت کو روکنے کی کوشش کی, بدبختوں تک نے روکا, آخری رکاوٹ زنجیر در الجھ گئی. علی کی ابا سے علی نے آرام سے چھڑایا, چلے گئے. اب روایت شروع ہوتی ہے اس کی جس کے علم اٹھاتے ہو. یہ تو میں مان ہی نہیں سکتا کہ اس کے بابا کے مذاہب پڑھے جا رہے ہو اور عباس ہونا یقیناً موجود ہے. عباس کہتے ہیں کہ میں نوافل پڑھ کے روزہ رکھ کے مصلی پہ تسبیح پڑھ رہا تھا, میرے کان مسجد کی طرف تھے. جودہ بن حبیرہ مؤذن ہے علی کا, کہ جودہ اللہ اکبر کہے میں جا کے اپنے امام بابا کی اقتدا میں نماز پڑھوں. عباس کہتے ہیں رائے تو رویا ہاویلتن, میں نے ایک خوفناک خواب دیکھا. سنو گے مالا کیا دیکھا؟ کان الکعبہ قد سقطت, میں نے دیکھا کعبہ گر پڑا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. آسمان سے سفید رنگ کے پرندے اترتے ہیں, کعبے کی خاک سے اپنے پروں کو آلودہ کرتے ہیں, اڑتے جاتے ہیں اور دردناک آواز میں کہہ رہے الاؤ ان علی ان قد قتل, لوگوں علی مارے گئے, علی قتل ہو گئے. اور چیخے مار کر آنے والوں دعا کیا کرو, دعا کیا کرو, کوئی کسی کا ناز ہو, کوئی کسی کا مان ہو, علی کی بیٹی کو عباس پہ بڑا مان. سو رہا ہے, آسمان سے آواز آ رہی ہے علی مارے گئے. Oh,
واشیا سننا تھا، علی نے حسنین کو ہٹایا نہیں گرایا، اللہ مال یہ مسجد کو جا میری لانے